بھارتی دارالحکومت نئی دلی میں بیگ بنانے والی فیکٹری میں آگ کی زدگی کئی جانیں لے گئی۔ شعلوں کی زد میں آ کر 43 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق واقعہ نئی دلی کے علاقے اناج منڈی میں پیش آیا۔ آگ فیکٹری کی ورک شاپ میں لگنے کا شبہ ہے۔ حادثہ صبح 5 بجے اس وقت پیش آیا جب زیادہ تر ملازمین سو رہے تھے۔ ریسکیو حکام کے مطابق 50 افراد کو بچا لیا گیا، جبکہ فائر بریگیڈ کی 15 گاڑیوں نے آگ پر قابو پایا ہے۔